अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अमेरिका से जावेद राठौर हाज़िर हूँ। और आज की ताज़ा तरीन सूरत हाल आप सबके सामने है कि ईरान के ऊपर अमेरिका और इसराइल के हमले जारी हैं, और ईरान भी अपनी तरफ से कोशिश कर रहा है कि वो रिस्पॉन्ड करे, लेकिन कितना रिस्पॉन्स कर सकता है और ये जंग कब तक जारी रहेगी और इस जंग की असल वजह क्या है, ये समझना बहुत ज़रूरी है। तो मैं इसी के ऊपर आज जो है वो नुक्ता नज़र पेश करना चाहता हूँ। देखें, ये जंग ना तो ईरान के न्यूक्लियर के ख़ात्मे के लिए है और ना ही सिर्फ ईरानी रजीम चेंज के लिए है। इसका ऑब्जेक्टिव जो है वो बहुत बड़ा है, और ज़ाहिर है कि इसके दो ऑब्जेक्टिव हैं। एक तो ये है कि अमेरिका जो सुपर पावर है वो अपना कंट्रोल बरकरार रखना चाहता है, और दूसरा ये है कि कंट्रोल बरकरार रखने के लिए ज़रूरी है कि जहाँ वो ज़्यादा से ज़्यादा मुल्कों को अपने ज़ेर असर कर ले, वहाँ उनके वसाइल भी उसके कंट्रोल में रहें। इस वक्त देखें आप, अगर दुनिया के अंदर अमेरिका ने जो उड़ान भरी है, और वो उड़ान उस वक्त भरी है जब अमेरिका का जो है वो पेट्रो डॉलर का एग्रीमेंट सऊदी अरब से हुआ था, और उसके बाद बिलाशुबा जो अरबों की किस्मत भी बदल गई, लेकिन अमेरिका जो है उसकी तरक्की को भी चार चांद लग गए। और अभी अमेरिका दुनिया की सबसे बड़ी जो है वो ताकत है, जिसकी इकानमी इस वक्त 31 ट्रिलियन डॉलर या इससे ज़्यादा की है, जबकि दूसरे नंबर पर चाइना पहुंच गया है जिसकी इकानमी अभी 20 ट्रिलियन डॉलर की है। तीसरे पे जर्मनी है जिसकी 5 ट्रिलियन डॉलर की है, और फिर उसके बाद इंडिया और जापान आते हैं जिनकी शायद 4 और 5 के बीच में है। तो अमेरिका की जहां 31 ट्रिलियन की उसकी इकानमी है, वहीं उसके दुनिया के तकरीबन 750 अड्डे हैं उनके दुनिया में, जिनमें से 80 उसके बहुत एक्टिव अड्डे हैं, बेसिस हैं। तो वो अभी भी एक सुपर पावर है, और ज़ाहिर है जिस तरह से, जिस तेज़ी से चाइना ने तरक्की की पिछले 30-40 सालों में, और वो पाँचवें चौथे नंबर से अब दुनिया की दूसरी इकानमी बन गया, और बड़ा तेज़ी से जो है वो तरक्की कर रहा है, टेक्नोलॉजी के अंदर भी और मिलिट्री इन्वेंशंस के अंदर भी और कंस्ट्रक्शन के अंदर भी और हर चीज़ के अंदर। तो फिर उसके बाद जब एक ब्रिक्स का क़याम हुआ, और उन्होंने डॉलर के अलावा जो बाकी करेंसीज़ हैं उनके अंदर ट्रेडिंग शुरू की, तो अमेरिका को ये ख़दशा हुआ कि शायद इस वक्त दुनिया जो है एक मुतबादल निज़ाम की तरफ जा रही है, जो अमेरिका की जो हेजीमनी है और उसकी जो ताकत है और उसकी जो मिलिट्री माइट है और उसकी जो इकोनॉमिकल कंट्रोल है, शायद उसको चैलेंज हो रहा है, तो उसके लिए कुछ करना है। तो ज़ाहिर है फिर उसके बाद उन्होंने देखा कि कहाँ कहाँ जो है वो आर्ट्स हैं अमेरिका के लिए, और उनको ख़त्म किया जाए। उसके लिए आपने देखा कि वेनेज़ुएला, जिसके अंदर इस वक्त जो है तकरीबन 300 बिलियन बैरल आयल, वहाँ आयल रिज़र्व हैं, और वो तकरीबन दुनिया का 20% आयल रिज़र्व वहाँ वेनेज़ुएला में है। और वेनेज़ुएला को उन्होंने अभी अपने कंट्रोल में ले लिया, और उसको जैसे चाहेंगे वो यूज़ करेंगे। और बाकी जहाँ तक आयल की बात है, तो पूरे आपका नॉर्थ और साउथ अमेरिका जो है, जिसमें कनाडा के कोई 178 बिलियन है, और अमेरिका के तो तकरीबन 84 बिलियन तक रिज़र्व हैं। इन सबको मिला के इनके तकरीबन 552 यानी 550 के करीब जो है इनके आयल रिज़र्व बैरल रिज़र्व बनते हैं। जबकि जो इस्लामी दुनिया है उनके अंदर जो आयल रिज़र्व हैं वो इस वक्त 55% ऑफ द वर्ल्ड आयल रिज़र्व हैं, जो तकरीबन 1036 या इससे ज़्यादा बैरल बनते हैं, जिसमें से जो अरब कंट्रीज़ हैं कोई 916 बिलियन बैरल वहाँ पे हैं, और अफ्रीकन मुस्लिम कंट्रीज़ के अंदर 120 बिलियन बैरल हैं। जबकि आपके रशिया के अंदर कोई 4% हैं, टोटल 80 बिलियन बैरल हैं, और पूरे यूरोप के अंदर तो 2% के लगभग हैं। तो यानी ये समझे कि इस वक्त जो आयल हैं वो सबसे ज़्यादा जो आयल रिज़र्व हैं वो मशरक़ वस्ती में हैं। तो उन सब मशरक़ वस्ती के सारे ममालिक जो है वो अमेरिका के कंट्रोल में थे। एक ईरान था जो बगावत कर रहा था,
تو ایک مقصد تو یہ ہے کہ وہاں کے آئل ریزرو کو بھی کنٹرول کرنا ہے، اور دوسرا یہ ہے کہ جب امریکہ اور چائنا کی جو تجارت ہو رہی تھی اور چائنا پینیٹریٹ کر رہا تھا پاکستان کے ذریعے، افغانستان کے ذریعے اور ایران کے ذریعے وہ یورپ تک آنا چاہ رہا تھا، تو ظاہر ہے کہ جب اس خطے کے اندر بدامنی ہوگی تو چائنا جو ہے وہ اپنی ایکسپینشن نہیں کر سکے گا، اپنی ٹریڈ اس راستے نہیں کر سکے گا. تو یہ بھی ایک مقصد ہے کہ چائنا کو جو ہے وہاں کنٹین کیا جائے، اور اس کے لیے پہلے وہ ساؤتھ ایشیا جو سی ہے اس کی طرف لگے ہوئے تھے، دھیان تھا ان کا. لیکن دوسری طرف چائنا نے جب نارتھ سے ایکسپینڈ کرنا شروع کر دیا تو پھر ان کا جو ایک ماسٹر پلان میرے خیال میں بنا ہوگا. اور ظاہر ہے کہ امریکن جو پالیسیز بناتے ہیں، جو پلانز بناتے ہیں، وہ بڑا سوچ سمجھ کے بناتے ہیں اور لانگ ٹرم ان کی پلاننگ ہوتی ہے. اور اس کے بعد ظاہر ہے کہ اسرائیل کو اسی لیے انہوں نے سپورٹ کیا تھا، اور اسرائیل ان کا لاڈلا بچہ ہے، اور اسی لیے اس کو پرورش کی تھی کہ وہ حسب ضرورت کام آئے. تو ابھی ظاہر ہے اسرائیل کام آ رہا ہے. وہ جو کچھ بھی آپ کو معلوم ہے کہ وہاں ایران میں ہو رہا ہے، غزہ میں ہوا، وہ سارا اسرائیل نے کیا، اور اس کو کسی نے مذمت نہیں کی، بلکہ یونائٹڈ نیشن کی سیکورٹی کونسل میں 10 بار جو ہے وہ جنگ بندی کے لیے جو قرارداد آئی تو اسے امریکہ نے ویٹو کر دیا. تو یہ ساری صورتحال سمجھنے کے بعد کیا سمجھنا ضروری ہے؟ دیکھیں، ملکوں کے جو مفادات ہیں یا ان کی فارن پالیسیز ہیں وہ اپنے مفادات کے تابع ہوتی ہیں. کوئی دوستی یا دشمنی کا یہاں چکر نہیں ہوتا. آپ کو پتہ ہے کہ جنرل مشرف نے ایک دفعہ کہا تھا کہ امریکہ سے دوستی یا دشمنی دونوں جو ہے دو دھاری تلوار ہے، دوستی کریں تو تب بھی مارے گے، دشمنی کریں تو تب بھی مارے گے. تو اصل بات یہ ہے کہ دیکھیں، چائنا نے جو اپنی پالیسی میرا خیال ہے بنائی ہے کہ وہ کہیں انٹرفیئر نہیں کرتا کسی کے معاملات میں، اور اس کا سارا فوکس جو ہے صرف اپنی ڈیولپمنٹ اور اپنی پروگرس کی طرف تھا. تو اگر سارے ملک جو ہے وہ اپنے معاملات کے اوپر توجہ دیں اور صرف اپنی اکانومی کو بہتر کریں، اپنے ملکوں کے اندر لوگوں کو حقوق دیں، وہاں آئین اور قانون کی بالادستی ہو، وہاں انصاف ہو، تو امن قائم رہ سکے گا. اور امریکہ سے بھی آپ غیر ضروری نہ تو آپ پنگا لیں، نہ اس سے لڑائی کریں، اور نہ ہی آپ کو بہت زیادہ اس کے پاس جا کے اس کی گود میں لڑنے کی ضرورت ہے. ظاہر ہے کہ اگر آپ کی پالیسی کسی طرح بھی ایکسٹریم سائڈ پہ ہوگی، چاہے وہ امریکہ کے ساتھ دوستی کی صورت میں ہو یا دشمنی کی صورت میں ہو، تو پھر آپ کو پتہ ہے کہ اس کا نقصان تو ہوتا ہی ہے. یہ سمپل سی بات ہے کہ ایک گاؤں کے اندر ایک وڈیرا ہے، اس کو وڈیرا کہہ دیں، جاگیردار کہہ لیں، بدماش کہہ لیں، جو بھی کہہ لیں، تو اگر آپ اس کے بہت قریب ہیں تو پھر کہیں بھی تھوڑا سا بھی اگر آپ آگے پیچھے ہوگے تو پھر آپ نشانہ عبرت بنیں گے، اور اگر آپ اس کے بہت دور ہیں، اس کے خلاف ہیں، تو پھر بھی آپ بنیں گے. تو لہٰذا میانہ روی ضروری ہے. اور دنیا کے جو حالات ہیں یہ تو تسلیم کرنا پڑے گا کہ امریکہ ایک سپر پاور ہے اور اس کو ابھی بھی کوئی چیلنج نہیں کر سکتا. تو اس لیے جو ہے امریکہ کے ساتھ معاملات کو ڈیل کرتے وقت عقل مندی کی ضرورت ہے، اور بردباری کی ضرورت ہے، اور نہ ہی تو آپ کو لڑائی لڑنی چاہیے امریکہ کے خلاف، اور نہ ہی آپ کو بالکل اس کی گود میں جا کے بیٹھ جانا چاہیے. تو جو ملک اس کے بہت زیادہ قریب ہوئے ان کو بھی بھگتنا پڑا، تو جنہوں نے اس سے دشمنی مول لی تو ان کو بھی نتائج بھگتنا پڑے. تو میں اس وقت یہی کہوں گا کہ جو جنگ ہے جاری ہے، میرا خیال ہے یہ اس وقت تک جاری رہے گی جب تک امریکہ اپنے اہداف حاصل نہیں کر سکتا. اور یہ بھی امکان ہے کہ اس خطے کے اندر جو ہے جغرافیائی رد و بدل ہو، اور تاکہ وہاں اسرائیل کی ہیجمنی قائم ہو، اور جو بھی جو ہے وہاں پہ اس خطے کے اوپر جو ہے اسرائیل جو ہے وہ پورا کنٹرول کرے. ظاہر ہے کہ اگر قبضہ نہیں کرے گا لیکن وہ اتنا پاورفل ہوگا کہ اس کی پالیسیز جو ہے سارے ملک جو ہے اس خطے میں رہنے والے وہ تسلیم کریں گے. اگر وہ تسلیم نہیں کریں گے تو ان کا یہی حال ہوگا جو ایران کا ہوا ہے یا غزہ کا ہوا ہے. تو اس لیے ضروری ہے کہ سب سے پہلے جو ہے اسلامی ممالک وہ اپنا ان ہاؤس آرڈر جو ہے اس کو درست کریں، اپنے معاملات کو ٹھیک کریں، اور ایک دوسرے کے ساتھ جو ہے تعلقات کو بہتر بنائیں، اور اپنے ملکوں کے اندر اپنے شہریوں کو سب سے پہلے اعتماد میں لے کر وہاں انصاف اور آئین کے مطابق چلیں. تو تبھی ان کی بچت ہو سکتی ہے، ورنہ وہ بھی جو ہے اس قسم پرسی کا شکار ہوں گے. چلیں دوستو، اپنا خیال رکھیے گا، پھر انشاءاللہ آپ سے گفتگو ہوگی. خدا حافظ.